कराची में वजीर आला सुहेल आफरीदी का जो दौरा है वो जारी है और एज वी स्पीक जो तैयारियां हैं वो भी बड़ी भरपूर तौर पर की जा रही हैं बाग जिना में जलसा करने की। ऐसे में कराची से ताल्लुक रखने वाले कई सारे जो पीटीआई के अहम लोग थे उनकी गैर मौजूदगी भी बहरहाल देखी जा सकती है। मैंने पिछले गुज़िश्ता वीलॉग में 14 एमएनएज का जिक्र किया था जो कि कराची से इलेक्ट हुए थे। क्या वो सारे एमएनएज एमपीएज, बहुत प्रोमिनेंट नाम उसमें थे, आलमगीर खान थे, आफ्ताब जहांगीर थे, बहुत सारे इस तरह के, आफ्ताब सिद्दीकी थे, और ये एमपीएस वगैरह में खुर्रम शेर जमान वगैरह बहुत प्रोमिनेंट कुछ नाम थे जो कि कराची से जिनका ताल्लुक था। अली जैदी जो कि वैसे तो उन्होंने गवर्नमेंट ऑफ सिंध को अप्रिशिएट किया है कि उन्होंने अच्छा वेलकम दिया पीटीआई के डेलीगेशन को, सुहेल आफरीदी को, लेकिन ये बहुत प्रोमिनेंट नाम थे कराची से, शहर कायद से, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में थे। और ये कहना गलत नहीं होगा, जब इवन जो दौरे हुकूमत था ना इमरान खान साहब का, उस दौरान भी हम देखते थे कि कराची चैप्टर और सिंध चैप्टर, या चले आप उसे कह लें, अक्सर उसमें प्रॉब्लम्स रहती थी। अली जैदी वर्सेस हलीम आदिल शेख एक बहुत मशहूर जमाना कहानी थी जो कि पीटीआई सिंध के चैप्टर में हमेशा से नजर आती थी। गोया ये कि अली जैदी साहब जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अब बाज़ाब्ता तौर पर हिस्सा नहीं है। उन्होंने पीटीआई छोड़ दी थी 9 मई के एपिसोड के बाद, और ऐसे में फिर भी ये कहना गलत नहीं होगा कि वो जो उस वक्त के फैक्शंस थे ना पीटीआई में, पीटीआई सिंध और पीटीआई कराची के बिलखुसूस, उनकी कुछ झलक हमें इस मरतबा भी नजर आती है। ये आई थिंक एक बड़ा स्टार्क रिमाइंडर है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जहां पर हम रिकंसिलिएशन की, अपने सफों में हम आहंगी की बात करते हैं इवन कौमी सतह पर, वहीं पर कराची सिंध जो कि इतना इंपॉर्टेंट अर्बन सेंटर है और इसकी खास अहमियत हासिल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, क्योंकि इमरान खान ने इसको बड़ी अहमियत दी है। पीटीआई का ये कहना भी गलत नहीं होगा कि जो फाउंडिंग टीम थी ना पीटीआई की, जिसमें फौजिया कसूरी भी थी, नईमुल हक भी थे, इमरान इस्माइल, ये सारे वो लोग थे जिनका ताल्लुक बाय एंड लार्ज कराची से था। फैसल वाडा भी उसमें आपको पता है बड़े अहम थे। तो ये सारे बेसिकली कराची के बड़े अहम लोग थे, सिंध के बहुत अहम लोग थे। और ये तो इसलिए आई एम जस्ट ट्राइंग टू से कि पीटीआई सिंध या पीटीआई कराची की बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है पार्टी की सतह पर, पार्टी की तंजीमी सतह पर। तो आई थिंक बहुत बेहतर ये चीज रहेगी कि अगर पीटीआई जो है वो अपनी सफों को खास तौर पर कराची और सिंध में रिकंसाइल करें। वफाक में तो फिर भी थोड़े सा पीटीआई के हालात जो हैं वो फिर भी निस्बतन बेहतर थे जब इमरान खान की गवर्नमेंट थी, लेकिन जहां तक पीटीआई सिंध या कराची का ताल्लुक है उस वक्त तब भी बहुत ज्यादा खटपट पाई जाती थी, आपस में बहुत ज्यादा एक बैक स्टैबिंग और जो एक प्रोफेशनल जेलिसी होती है ना विद इन द पार्टी जेलिसी, वो चीजें बड़ी आम थी उस जमाने में भी पीटीआई में। तो एक हमेशा से इंपॉर्टेंस होने के बावजूद भी पीटीआई सिंध या पीटीआई कराची का जो चैप्टर था वो एक निग्लेक्टेड चैप्टर था उनकी पार्टी में। इतनी अहमियत के बावजूद भी, फाउंडिंग टीम ज्यादातर कराची के होने से के बावजूद भी, क्या वजह थी कि उस वक्त भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कराची या सिंध की तंजीम को उस तरह से अहमियत नहीं मिली? और उसकी अक्कासी हमें इस दफा भी नजर आ रही है क्योंकि बहुत अहम लोग हैं जो कि एज सच हमें जो कि उस वक्त बहुत प्रोमिनेंट चेहरे थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, जब खान साहब का दौरे हुकूमत था, वो प्रोमिनेंट चेहरे इस मरतबा सुहेल आफरीदी साहब के इस पूरे ट्रिप में क्यों नजर नहीं आए? ये बहरहाल एक इंपॉर्टेंट सवाल है जिसको आई थिंक एड्रेस करना चाहिए, और एक रिमाइंडर भी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए दैट इवन कराची और सिंध, पहले तो खैर इतना जो प्रॉब्लम बना हुआ है कि सलमान अकरम राजा वर्सेस बैरिस्टर गौहर वाला भी मामला इस वक्त तो पीटीआई में चल रहा है, लेकिन अगर उससे इनको फुर्सत मिले तो आई थिंक इनको सिंध की तरफ भी ध्यान देना चाहिए, खासतौर पर जहां पर पार्टी की तंजीम का और जो पार्टी की जो एक स्ट्रक्चर है उसका ताल्लुक है। अच्छा, एक बहुत अहम खबर इसके अलावा भी है और वो ये है कि कई सहाफी भी उस खबर को ओन कर रहे हैं, बता रहे हैं कि गवर्नमेंट और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान कुछ प्रॉब्लम्स हैं। गवर्नमेंट से मुराद जाहिर है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है और एस्टेब्लिशमेंट इज एस्टेब्लिशमेंट, और कहा जा रहा था, कई सहाफियों ने ये क्लेम किया कि जो मुस्लिम लीग नून जो रूलिंग पार्टी है उनके और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान कुछ प्रॉब्लम्स पाई जाती हैं, और ज्यादातर बताया ये गया कि उन मसाइल का दारोमदार जो है वो मईशत पर है। साथ साथ कुछ लोगों ने, कुछ सहाफियों ने कोई प्रेजेंटेशंस का भी जिक्र किया कि हमारे बड़े लर्नड कॉलीग्स हैं, बड़े हमारे काबिल एहतराम कॉलीग्स हैं, जिन्होंने कुछ प्रेजेंटेशंस का भी जिक्र किया कि कुछ प्रेजेंटेशंस हुई जिसके ऊपर फिर ये कहा गया कि आपके पास सिर्फ इतना टाइम है और अल्टीमेटम सा दिया गया है। जाहिर है ये एक बहुत अहम खबर है, और खास तौर पर जब कौमी एतबार से या एक वफाकी एतबार से बात होती है तो ये बहुत अहम तरीन एक खबर है।
اور اس کو obviously ہمارا بنتا تھا کہ اس کو میں اپنے طور پر ذاتی طور پر چیک کروں کہ اس خبر میں جو ہے اس میں کتنا وزن ہے یا واقعی کیا کچھ ایسا ہو رہا ہے، کوئی پرابلمز ایگزسٹ کرتی ہیں. تو میں بڑا ایک رسپانسبلٹی کے ساتھ یہ بتاتی ہوں کہ میں نے دونوں اطراف سے اس خبر کی ویریفیکیشن لی ہے، اور مجھے اس خبر میں کوئی بھی مطلب اس خبر کو انڈورس کرتی ہوئی کوئی آواز میرے تک نہیں پہنچی ہے. مجھے یہی بتایا گیا ہے کہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ اور رولنگ پارٹی کے درمیان آل از ویل کی سزائیں بلند کی گئی ہیں، اور یہ کہ خاص طور پر اسٹیبلشمنٹ اور جو حکومت مسلم لیگ نون ہے یا حکومت ہے، کیونکہ اس میں خیر مسلم لیگ نون رولنگ پارٹی میجورٹی تو ہے، لیکن اتحاد میں بہت ساری دیگر جماعتیں شامل ہیں. اتحادی جماعتوں کا جو چھوٹی پارٹیز ہوتی ہیں جن کا ظاہر کنٹریبیوشن ریلیٹیولی کم ہوتا ہے حکومت سازی میں یا کابینہ میں، ان کے گلے شکوے ہمیشہ سے رہتے ہیں، اور یہ ایک روٹین میٹر ہے. یہ ظاہر ہے چاہے جس مرضی کی گورنمنٹ ہو، جو اتحادی ہوتے ہیں ہمیشہ اکثر و بیشتر ان کے گلے شکوے ہوتے ہیں. وہ گلے شکوے حکومت کی ایگزسٹنس کے لیے کتنا بڑا خطرہ ہے یا نہیں ہے، یہ ایکچوئل سوال ہوتا ہے. آپ کو یاد ہے کہ اس طرح کے گلے شکوے ظاہر ہے ایون پی ٹی آئی دور حکومت میں بہت زیادہ آتے تھے کہ جی اتحادی ناراض ہیں، ہم سنتے تھے اس زمانے میں. جی ڈی اے، ایم کیو ایم بہرحال ابھی بھی اتحادی ہے، یہ ساری جماعتیں اتحاد میں تھیں، اور یہ ساری چیزیں ہم سنتے رہتے تھے. پرابلم کب بنی؟ اور تب بھی جو گورنمنٹ کے لوگ تھے وہ یہ کہتے تھے یہ روٹین میٹرز ہیں اور چلتا رہتا ہے. واقعتاً یہ بات درست ہے کہ 2022 تک یہ معاملات ایکچولی جو ہے وہ روٹین میٹرز ہی تھے. اور میں اتنا بھی کہنا چاہتی ہوں کہ اگر جو آپ کو یاد ہے اس زمانے میں جو منحرف ارکان تھے نا پی ٹی آئی کے، پرابلم کہاں ہوئی؟ جب منحرف ارکان جو ہیں وہ یکے بعد دیگرے سامنے آنا شروع ہو گئے، اور پارٹی کے اپنے اندر سے جو بہت ان کے جید لوگ تھے، بہت زیادہ جو اپنی پارٹی کے اسٹال ورڈز تھے، انہوں نے ہمارے شوز میں آ کے ایسا ڈیفینڈ کرتے تھے پی ٹی آئی کو کہ ہم واقعی کہتے تھے یار بڑے لوئل لوگ ہیں یہ لوگ. وہ لوگ بھی سامنے آ کر منحرف باتیں کرنا شروع ہو گئے، جس میں اون چودھری تھے، یہ علیم خان تھے، جہانگیر ترین تھے، پرویز خٹک تو خیر خاصے بعد میں آئے، ایک جویریہ ظفر ایک ایم این اے تھی، خاتون ایم این اے وہ تھیں. مطلب یہ سارے بڑے پرومیننٹ لوگ تھے جو کہ اس وقت گورنمنٹ کو بہت زیادہ پہلے تو ڈیفینڈ کرتے تھے، لیکن پھر وہ اتنے ہی زیادہ شدت سے ناراض ہو گئے. ان کے بعد پھر آپ کو یاد ہوگا ایم کیو ایم پہلی اتحادی جماعت بنی جنہوں نے اپنے راستے علیحدہ کیے. پرابلم اتحادیوں سے شروع نہیں ہوئی، پرابلم شروع ہوئی منحرف ارکان سے. تو یہی بیسکلی اس وقت بھی بات یہ لاگو ہوتی ہے کہ اس وقت بھی پرابلم اتحادیوں کی نہیں تھی. مسائل تب شروع ہوئے تھے جب آپ کے اپنے جماعت سے جو ہے وہ لوگ ٹوٹنے شروع ہو گئے تھے. ان کی دیکھا دیکھی کئی سارے اتحادی جماعتیں پھر ظاہر ہے یکے بعد دیگرے وہ بھی آ کے شروع ہو گئے کہ نہیں جی ووٹ آف نو کانفیڈنس آئے گا، ہم اس میں دوسری طرف ووٹ ڈالیں گے، حکومت کے خلاف ووٹ ڈالیں گے. اور پھر ظاہر اتحادی جماعتوں نے بھی اس میں اپنی جو ہے وہ راہیں جدا کرنا شروع کر دی. گویا یہ کہ ان کے جو پرابلمس تھے جو پہلے ایگزسٹ کرتے تھے اس کے اوپر، لیکن بہرحال ان اتحادی جماعتوں نے کبھی راستے علیحدہ کرنے کی بات نہیں کی. ابھی بھی جو اتحادیوں کے لیول پہ پرابلمز ہیں وہ ایسی نہیں ہیں کہ اس میں راستے جدا کرنے کی بات کوئی دور دور تک ہو. یہ بات میں نے بہرحال چیک کی ہے، اور اس کی جو ریسنٹ پاسٹ ہے اس میں کئی زیادہ مثالیں ملتی ہیں کہ بہت زیادہ پرابلمز آئے، پھر وہ حل بھی ہوئے، الگ الگ مدعے آئے، مسائل آئے، پھر خیر ان کو ریکنسائل کر لیا گیا، لیکن کبھی راہیں جدا ہونے والی بات کبھی بھی نہیں ہوئی. اور خاص طور پر اسٹیبلشمنٹ کا کہا جاتا ہے کہ جی اسٹیبلشمنٹ کی اگر ایک مائنڈ بن جائے تو اس کے بعد گورنمنٹ کی جو ہے وہ ایگزسٹنس ناممکن ہو جاتی ہے. اور یہ ایک ایسا فینومینن ہے جو کہ پاکستان میں ویدر ون لائکس اٹ اور ناٹ اکثر و بیشتر دیکھنے میں آیا ہے. مطلب میں بات کر رہی ہوں ماضی کی اور ریسنٹ پاسٹ کی خاص طور پر، لیکن بہرحال یہ جو ایک چیز اس دفعہ کے اوپر جو لوگ لاگو کر رہے ہیں، میں نے اس کو بہت تفصیل سے چیک کیا ہے، اور مجھے اس بات کی بالکل کہیں سے انڈورسمنٹ نہیں ملی کہ گورنمنٹ اور اسٹیبلشمنٹ میں کوئی پرابلم ہے. بلکہ ایک اور اہم بات کا مجھے جب میں نے پوچھا تو میرا جو سورس تھے انہوں نے ایک اور بات کا اضافہ یہ بھی کیا کہ دیکھیں مطلب آج کل تو بڑی بین الاقوامی طور پر ریٹنگ ایجنسیز جو ہیں پاکستان کی تعریف کر رہی ہیں. اس جو تعریف ہے ریٹنگ ایجنسیز کی، انٹرنیشنل ریٹنگ ایجنسیز کی، اس کو بڑا اہمیت دی جا رہی ہے، امپورٹنس دی جا رہی ہے گورنمنٹ اور اسٹیبلشمنٹ دونوں کی طرف سے، اور دونوں حلقے اس کو بہت زیادہ اہمیت دیتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں مطلب یہ اس چیز کا ثبوت ہے کہ ایٹ لیسٹ وی آر ان دا رائٹ ڈائریکشن. کچھ مشکل فیصلے بھی ہم لوگ کر رہے ہیں لیکن ہم لوگ کریں گے، اور دونوں اطراف سے یہی باتیں کی جا رہی ہیں. تو مطلب جو دونوں اینڈز ہیں وہ اس بات کو، اس خبر کو بڑے برملا انداز میں اس کی تردید کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اور ساتھ ہی جو ریٹنگ ایجنسیز والی بات ہے نا، یہ اضافی طور پر مجھے بتائی گئی ہے کہ دیکھیں دس انڈیکیٹس کہ سم تھنگ از رائٹ، یا حکومت جو ہے وہ صحیح سمت میں ہے.
فیکچولی اسپیکنگ میں اس پہ اختلاف کر سکتی ہوں، اپنے انالیسس میں اس سے اتفاق کر سکتی ہوں یا اختلاف کر سکتی ہوں، لیکن میرا ابھی مقصد یہ تھا کہ ایٹ لیسٹ جو یہ اسپیکولیشنز ہو رہی ہیں ان کے بارے میں کھوج لگائی جائے کہ اس میں کتنا وزن ہے. تو اس میں مجھے یہی بتایا گیا ہے کہ نتھنگ آف دس سارٹ از ہیپننگ سو فار.